अस्सलाम वालेकुम। सेकंड ईयर हम आगाज़ करते हैं दुआ से। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतुम व फिल आखिरति हसनतुम व क़िना अज़ाबन्नार। अपने तमाम काम अल्लाह के हवाले कर दें, वो हमारे इरादे और सोच से भी ज़्यादा बेहतरीन करेगा। आमीन। ये अगर आप अपने आप को परेशानी से बचाना चाहते हैं तो ये मैंने आपको आखिरी बात बता दी। सबसे बेहतर तरीका यही है। अब हम काम शुरू करते हैं। आज हमें पढ़ना है मौलवी नज़ीर अहमद दहलवी, इनको डिप्टी नज़ीर अहमद भी कहते हैं। और अगर आपने पिछले सफ़े पढ़ के फाड़ ना दिए हों तो याद होगा सर सैयद अहमद ख़ान को शुरू करते वक्त मैंने आपको शिबली नमौनी को पढ़ते वक्त कहा था, ये तहरीक अलीगढ़ या उसको सर सैयद तहरीक भी कहते हैं, इसके मुतालिक जो बताया था कि हमारे ये पिछली सदी के 1857 के बाद के तमाम अहम अदीब, शायर, रहनुमा, इनका किसी न किसी तरह से तहरीक अलीगढ़ से ताल्लुक़ था। और इन सब का एक मुश्तरक और बुनियादी नुक्ता नज़र ये था कि मुसलमानों को किसी न किसी तरह मौजूदा पस्ती और ज़वाल से गिरे हुए हैं, इनको निकालना है। और निकालने का तरीका इस वक्त अदब था। अदब में हर बंदे ने, हर अदीब ने अपने रुझान के मुताबिक ब्रांच मुंतखब की कि हमें क्या करना है, मगर एक बात सब में इकट्ठी थी, उसमें कोई इख्तलाफ या फ़र्क नहीं था कि इनको मुसलमानों को उनके इब्तदाई शानदार माजी का आईना दिखाना है, इनको शर्मिंदा करना है बेअमली पर और इनको अमल पर माइल करना है। ये मकसद था हमारे तमाम लोगों का और अल्लाह करे वो काफ़ी हद तक हासिल भी हुआ। अगरचे सर सैयद तहरीक शुरू करते वक्त काफ़ी मायूस थे, मुसलमानों की हालत जितनी पतली थी लगता नहीं था कि ये दोबारा कभी उभरेंगे, इस तरह डूब रहे थे। इसके बावजूद थोड़ी बहुत उम्मीद की रमक के बावजूद हमारे अदीब, शायर, रहनुमा और दानिश्वरों ने इनके मुतालिक कोशिश की और अल्लाह ताला ने उनको अपनी नेक नियति का नतीजा और फल भी दिया। इस तहरीर के लिखने वाले हैं शाहिद अहमद दहलवी। शाहिद अहमद दहलवी नज़ीर अहमद के पोते थे। तो नज़ीर अहमद फिर आपको पूछती हूँ कि याद होगा तहरीक अलीगढ़ के तमाम अफराद में ये इनकी इनफरादियत क्या है कि इन्होंने तमाम लोगों की कोशिशें मर्दों से मुतल्लिक, बच्चों, लड़कों के लिए थी, लड़कियों और बच्चियों के लिए जो घर में बैठी, इन पर किसी किस्म के ज़राए उनके वास्ते नहीं हैं उस वक्त बहाली के। तो नज़ीर अहमद ने इब्तदान घर की बच्चियों के लिए ये तहरीरें लिखी और बाद में वो तमाम यानी तमाम कौम और मिल्लत के लिए उनका फ़ायदा हमें नज़र आया। तो ये नज़ीर अहमद जो सर सैयद तहरीक में शामिल थे, जिन्होंने बच्चियों के लिए लिखा, उनके पोते ने शाहिद अहमद दहलवी की किताब थी गंजीना गौहर, उसके अंदर मुख्तलिफ नुमाया शख्सियात के खाके हैं, उन्हीं में नज़ीर अहमद दहलवी का भी है। खाका क्या होता है? ये ऐसी सिन्फ अदब है जिसमें किसी एक शख्स की ज़िंदगी पर अगर हम पूरी किताब लिखते हैं तफसील के साथ तो सवाने उम्री या सवाने हयात होती है। अगर छोटा मजमून है उसमें शख्सियत के दो चार अहम पहलू पर रोशनी डाल दी जाती है, वो खाका कहा जाता है। तो ये शाहिद अहमद दहलवी ने नज़ीर अहमद का खाका लिखा। बच्चे वो लोग खुशकिस्मत हैं जिनके लिए किसी ने लिखा और ये तहरीर जब जब कोई पढ़ेगा ये तहरीर उनको अमर कर गई, वरना हम कहाँ जानते कि नज़ीर कौन थे। जिस तरह शाहिद ने लिखा ये बात पायदार हो गई, देरपा हो गई। तो शाहिद कहते हैं कि मैंने नज़ीर अहमद को 5 साल की उम्र में आखिरी बार देखा। हम बहन भाई वाले साहब के साथ हैदराबाद से दिल्ली आए। खारी बावली एक जगह का नाम है जहां ये रहते थे। ड्योढ़ी से गुजरकर पेश दालान
یوں سمجھے جیسے ہم یہ پچھلے گھروں میں برآمدے بنائے جاتے تھے، آج کل تو صرف کمرے ہی ہوتے ہیں، یا ہم سیدھی دھوپ میں آ جاتے ہیں، یا اوپن ہے یا کورڈ ہے ایریا، برآمدے نہیں ہوتے۔ برآمدے دھوپ سے گرمی کی شدت سے بچاتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ پیش دالان میں گئے جہاں 2-3 آدمی لکھ پڑ رہے تھے، پچھلے دالان کے دروں میں کواڑوں کی جوڑیاں چڑھی تھیں۔ دروں میں اب دیکھیں آج کل یہ ہم فلش ڈور جس کو سنگل سموتھ دروازہ شیٹ کا بنا ہوا، پچھلے دروازے ہوتے تھے ان میں ٹکڑے کر کر کے لکڑیاں فٹ کی ہوتی تھی، وہ زیادہ مضبوط بھی ہوتے تھے۔ اس کو دلوں والا دروازہ کہتے تھے، کواڑوں کی جوڑیاں۔ اب اس کے 2 حصے ہوتے تھے، ہر ایک حصہ ایک کواڑ ہے اور 2 کواڑوں کا ایک دروازہ ہوگا۔ ان کے اندر جو ٹکڑے لکڑیوں کے لگے ہیں اس کے اوپر رنگ برنگ شیشوں کے بستے بنے ہوئے تھے۔ بستے آپ سمجھ لیں، پیسز، حصے۔ تو لکڑی کے جگہ، لکڑی کے درمیان میں، کس زمانے کی بات ہم کر رہے ہیں، شیشے لگے ہوئے تھے دروازے پر۔ 3 دروازے، 2 کھلے ہوئے تھے، ایک بند تھا۔ اس کمرے میں ہم ابا کے ساتھ داخل ہوئے۔ پلنگ پر ایک بڑے میاں دکھائی دے، ان کی سفید داڑھی اور کنٹوپ۔ یہ پچھلی صدی کے لوگ جس قسم کی ٹوپی پہنتے تھے ان میں ایک یہ غالباً وہ جو ترکی ٹوپی تھوڑی لمبی بھی ہوتی ہے، سرخ اور اوپر پھوندنا، اس قسم کی کنٹوپ۔ کچھ ایسی ٹوپیاں بھی تھی جو کانوں کے اوپر سے کور کر لیتی تھی۔ ابا ان سے لپٹ کے رونے لگے، ہم حیران تھے، دل کی بھڑاس نکل گئی۔ حکم ہوا دادا ابا کو سلام کرو، ایک ایک اشرفی سب کو دی۔ بھائی دیکھیں اس وقت تک سونے چاندی کے سکے موجود ہیں، آج کل تو سلور کے ہیں، وہ بھی ختم ہوئے، کاغذ کے روپے ہیں جن کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اور یہ جب معاشرے میں زیادہ ہوتے ہیں، زیادہ پھیلا دیے جاتے ہیں تو مہنگائی بڑھ جاتی ہے، افراط زر۔ اس وقت اصلی صافی سونا چاندی ہی ہوتا تھا، جتنا کسی ملک کے پاس پیسہ ہے وہ ہے کاغذ کے روپوں میں، ہمیں نہیں پتا اس کا 10-20% ہوتا ہے، پورا نہیں ہوتا۔ مولوی نذیر احمد کو زمانہ سازی بالکل نہیں آتی۔ اچھا بچے، پہلے پیراگراف میں تو یہ صرف ان کی ملاقات کا حال تھا کہ کیسے ہم گئے اور کیسے ملے۔ اب ان کی یہ خاکہ یہاں شروع ہو رہا ہے، ان کی عادات کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ زمانہ سازی کا مطلب ہوتا ہے ابن الوقت، یعنی جو صرف مفاد اور فائدے کا خیال رکھے، سچائی کا نہیں۔ لیکن نذیر احمد ایسے نہیں تھے، سچی بات کہنے میں انہیں باک نہیں ہوتا تھا۔ آج کل لوگ مصلحت پسند ہے نا، سچ کو چھپا جاتے ہیں، پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ باک خوف، وہ بلا خوف و خطر سچائی پر قائم رہتے تھے۔ حیدرآباد میں بڑے بڑے عہدوں پر مامور ہوئے مگر خوش کسی کو نہ کر سکے۔ یہ بات صلح نے سچ ہے، جو بندہ صاف گو ہوگا لوگ اس سے راضی نہیں ہوتے۔ کسی نے کہا ہے، اٹھا کے رکھ دیا پھر آگے ہی کے شیشے کو، اس آئینے میں تو چہرے بگڑتے جاتے ہیں۔ تو زیادہ عرصہ وہاں نہیں رہ سکے، پینشن لے کر دلی آ گئے۔ غیور جنگ کا خطاب تجویز ہوا مگر انہوں نے قبول نہ کیا۔ ہمارے پچھلے ریاستی سسٹم میں جو لوگ اہم خدمات کرتے تھے یا جن کو اہمیت دینا مقصود ہوتا تھا ان کو خطابات دیے جاتے تھے، انہوں نے اپنی سادہ دلی کی وجہ سے نوکری بھی چھوڑ دی، خطاب بھی قبول نہیں کیا۔ نواب افتخار علی خان ریاست جاورا کے بھائی سرفراز بیمار تھے، طبیبوں کی کمی نہیں تھی، بتھیرے علاج کروائے۔ ایک دن انہوں نے مولوی نذیر احمد کو خواب میں دیکھا، کہہ رہے ہیں ہمارے قرآن مجید کا ترجمہ چھپوا لو، اچھے ہو جاؤ گے۔ انہوں نے میرے والد کو خط لکھا، یعنی نذیر کے بیٹے کو، اور والد صاحب نے اجازت دی، ترجمہ قرآن شائع ہوا، خدا کی شان، وہ بالکل بھلے چنگے ہو گئے، اور 20 سال بعد 17-72 ہو چکے تھے، یعنی بہت زیادہ بوڑھے۔ مولوی احمد حسن احسن التفاسیر، مولوی نذیر کے خیش کا مطلب اپنا ہوتا ہے یا اپنے یا رشتہ دار۔ نذیر کے پاس بیٹھے تھے، انہوں نے کہا ڈپٹی صاحب کونیاں بہت میلی ہو رہی ہیں، میل کی تہ چڑھی ہوئی ہے۔
मौलवी साहब से रहा ना गया, कहने लगे झामे से कोनियां साफ कर दूं। डिप्टी साहब ने हंस के फरमाया, मियां हसन ये मैल नहीं है। जब बिजनौर से आकर पंजाबी कटड़े की मस्जिद में तालिब इल्म बना। देखिए हमारे घरों में ये पिछला बहुत ज्यादा रिवाज था कि हिफ्स के लिए या इल्म दीन के लिए मसाजिद में भेज देते थे, वहां जैसी तैसी रिहाइश। तो रात भर मस्जिद के फर्श पर कोहनियां टिकाए पढ़ा करता था। पहले इन कोहनियों में जख्म पड़े, फिर गट्टे पड़ गए, यानी जगह का सख्त हो जाना। कभी आपने ऊंट के पांव देखे तो जो भी हमारे जिस्म का हिस्सा सख्त जमीन पे टच करेगा वो ऐसा ऐसा वैसा हो जाएगा, वरना वो टच कर नहीं सकता। तो इसके बाद अपना जमाना याद करके आप दीदा हो गए, यानी उनकी आंखों में आंसू आ गए। मौलवी अहमद हसन भी रोने लगे। मैं बच्चे एक बात कहती हूँ कि हमारे यहाँ जो भी सिस्टम था, ये इदारे, मदरसे, मस्जिदें, इनको किसी सरकारी इंतजाम में लेना चाहिए था। इनका फंड और बजट मुकर्रर किया जाता। अब वहाँ जिन बच्चों को भेजा जाता, एक तो हमारे मौलवी सिर्फ हाफिज होते हैं, उनके पास इल्म दीन नहीं होता कि उनके पास इस्लामी और सुन्नत अखलाक भी हो। बहुत गाली गलोच, मारपीट करते हैं कम सिन बच्चों के साथ। और इससे भी ज्यादा बुरी बात, उनको घर मुकर्रर होते हैं, रोटी लेने भेजा जाता है, उनकी शख्सियत और ज़मीर का शुरू में ही सत्यानाश कर देते हैं। मांग के खाने वाले की क्या इज्जत, उसके अपने दिल में नहीं रहती। यही कुछ हमारे यहाँ चल रहा था। हमारी नस्ल की नस्ल को घर से भेजने वालों ने, उसके बाद मौलवियों ने तबाह किया। लेकिन 75 साल बाद भी ये मसला हल नहीं हुआ। मौलवी साहब बड़े फख्र से बचपन के मसाइब बयान करते। जिस मस्जिद में ठहरे थे मुल्ला बदमिजाज और बेरहम था। कड़कड़ाते जाड़ों में शदीद किस्म की सर्दी में टाट की सफ में लिपट जाते, यानी घर से भेज दिया। यहाँ कौन सा कोई बंदोबस्त है, कोई कपड़ा ही नहीं है सर्दी में। ये सफ को लेट कर रोल कर लेते सर्दी से बचने को। तो 7-8 साल के बच्चे की बिसात ताकत ही क्या है। अलल सुबह तड़के आंख नहीं खुलती तो मस्जिद का मुल्ला लात रसीद करता, ये लुढ़कते चले जाते, सफ बिछ जाती। देखें किस कदर दुख की बात है। हम घरों में अपने बच्चों के लिए क्या क्या कुछ इंतजामात सर्दी गर्मी के अलग अलग करते हैं, लेकिन मस्जिद में जाके उसको कोई पूछने वाला भी नहीं है, ना बच्चे को और ना मौलवी को। उस जमाने के तालिब इल्मों की तरह उन्हें मोहल्ले के घरों से रोटी मांग के लानी पड़ती। दिन और घर बंधे हुए थे, मतलब मुकर्रर था किसने किस इलाके में किस दिन जाना है और फिर ड्यूटी बदल जाएगी। नजीर अहमद का रोटी के सिलसिले में आना जाना मौलवी अब्दुल कादिर के घर था। वो उनसे और काम भी ले लेते, सौदा सलब मंगवा लेते। उनकी लड़की बड़ी जिद्दन थी, बदमिजाज थी, कूला तोड़ती, मारती पीटती। एकदम मसाला पीसते मिर्चों का भरा डब्बा छीन कर उनके हाथ जख्मी कर दिए। कुदरत की सितम जरीफी देखिए। यही लड़की मौलाना की बीवी बनी। मौलवी नजीर अहमद बड़े गयूर गैरतमंद इंसान थे। इनके ससुराल मुरफ़्फ़ाहाल खुशहाल थे, लेकिन उन्होंने ये पसंद नहीं किया ससुराल के टुकड़ों पर पड़े रहें। शादी हुई तो 15 रुपए के मुलाजिम थे, 15 रुपए माहाना तनख्वाह। इसी में एक खुंडला लेकर, खुंडला और निकम्मा सा मकान। तो मैंने बड़ी बूढ़ियों से सुना कि घर में सिर्फ एक जूती टूटी हुई थी। कभी बीवी उन लीतरों को हिलगा लेती, कभी मियाँ। यानी घर में मौजूदगी के टाइम बारी बारी एक ही जोड़ा जूते का था, उसको पहन लेते थे। दिल्ली कॉलेज से फारुल तहसील होने के बाद सरकारी मुलाजमत नहीं मिली। प्रिंसिपल से जाके बोले मुझे मुलाजमत ना दी गई तो मैं उपलों की डंडी खोल लूंगा और दिल्ली कॉलेज की सनद लगा दूंगा उस पर। तो इसकी नौबत नहीं, उन्हें मुलाजमत मिली। उपले कहते हैं बच्चे ये जो आप पाथियां बनाते हैं गोबर की, ये भी बिकती थी बतौर ईंधन। मौलवी इनायतुल्लाह मरहूम कहते हैं कि हम लाहौर से दिल्ली वापस आ रहे थे, एक डब्बे में सवार थे। सर सैयद अहमद खान ने किसी बात के सिलसिले में कहा,
مولوی صاحب میں اس لائق بھی نہیں ہوں کہ آپ کے جوتے کے تسمے باندھوں. مولوی صاحب کھڑے ہوئے تعظیماً 3 آداب بجا لائے. یہ بچے اہل زبان یعنی اردو سپیکنگز کا طریقہ ہے، جھک کر سلام کرتے ہیں، اس کو آداب کہا جاتا ہے. جوتے کے تسمے باندھوں، یہ مولوی نذیر احمد محاورات بہت زیادہ اور برمحل استعمال کرتے تھے. اس کا مطلب صرف ان کی عزت اور تعریف تھا. سر سید نذیر سے 20 سال بڑے تھے اور عوام کے علاوہ انگریزی حکام میں بھی معزز تھے. مولوی نذیر احمد بھی ان کی بڑی عزت کرتے. دامے درمے قدمے سخنے ان کی مدد کرتے. دامے یعنی جو کام پیسہ لگا کے ہو جائے، درمے قدمے جو کام چل پھر کے محنت کر کے ہو جائے، سخنے جو چیز بات سے الفاظ سے حل ہو جائے، یعنی ہر طرح کی بھرپور کوشش کرنا. تو نذیر احمد اس طرح سے مدد کرتے ان کی، کیونکہ ہمارے ہاں وسائل کی کمی تھی، ہمیشہ ہر کام کے لیے پیسہ ہی چاہیے ہوتا ہے. تو علی گڑھ کے لیے، تحریک علی گڑھ کے لیے فنڈز کی ضرورت تھی. ایک دفعہ ہندو محاسب نے لاکھوں روپے کا غبن کیا، جسے آج کل آپ ایڈیٹر کہتے ہیں. علی گڑھ کے حساب کتاب میں اس نے ایسا غبن غائب کر لیے. کالج جاری رہنا محال ہو گیا، مشکل ہو گیا. خبر سن کر نذیر احمد علی گڑھ پہنچے. سر سید کی ڈھارس بندھائی، حوصلہ دیا کہ روپے کی ضرورت تو موجود ہے، لے لو اور بھی دوں گا. کسی قسم کی خدمت کی ضرورت ہو تو میں حاضر ہوں. سر سید بہت ان کے خلوص سے متاثر ہوئے. نذیر احمد علی گڑھ کے لیے چندہ اگانے کے سلسلے میں، چندہ اگانا دیکھو پیسہ مسلمانوں کے پاس تھا نہیں. 1857 کے بعد اس قدر برے حالات تھے کہ اپنا کھانا پینا جاری رکھنا مشکل ہو گیا تھا. لیکن پھر بھی مسلمانوں کے رہنما جس کام کے لیے ضرورت ہوتی ان کے اندر جاتے، جلسے مقرر کرتے، ان میں لوگوں کی جیبوں میں جو پیسہ نہیں ہے وہ بھی نکلوایا جاتا تھا. چندہ اگانا، پیسہ جمع کرنا، چل پھر کے موقع بنا کے جلسہ. تو نذیر احمد اس سلسلے میں سر سید کے بہت کام آتے تھے، یعنی ان کی آواز اور سٹائل ایسا تھا. تو ہم نے ڈپٹی صاحب کو دیکھا یا اب اخیر میں بہادر یار جنگ کے سامعین پر جادو کر دیتے، ان سے جو چاہتے کام نکلوا لیتے، جیبیں خالی کرا لیتے، عورتوں کے زیور اتروا لیا کرتے. یہی کار خیر کے لیے پیسہ اکٹھا کرنا. مولوی نذیر احمد عربی میں غیر معمولی استعداد، صلاحیت، مہارت رکھتے تھے. کئی سال سے لوگوں کا تقاضا تھا قرآن مجید کا ترجمہ کرو، مگر پسو پیش کرتے اور کہتے پسو پیش دیر کرنا، دلیل تعویل. یہ کام ان لوگوں کا ہے جو خدمت دین میں ساری عمر صرف کر چکے ہیں، لگا چکے ہیں، استعمال کر چکے ہیں. مگر جب پینشن لے کر دلی آ گئے، تیسیور ہوتا ہے سیرت کی کتابوں کا ترجمہ، تو اس سلسلے میں قرآنی آیات کا ترجمہ بھی کرنا پڑا. انہیں اندازہ ہوا کہ یہ کام اتنا دشوار مشکل نہیں ہے. ان کی طبیعت میں ہچکچاہٹ، تذبذب تھا. بہرحال انہوں نے چند مولویوں عالموں کے مشورے کے بعد قرآن کا ترجمہ شروع کیا، ایک ایک لفظ پر. اب دیکھیں یہ جتنا بڑا ہے کام اتنا ہی محتاط ہے. ایک ایک لفظ پر رد و قدا، بحث و تمہیس ہوتی. بالآخر ایک رائے پر قائم ہونے کے بعد اس ترجمے کو لکھ لیا جاتا. ترجمہ مکمل ہونے کے بعد بھی ایک نابینا جید بہت بڑے مستند عالم کو سنایا گیا، ایک اور عالم کو نظر ثانی کے لیے بھیجا گیا. یعنی اتنی تفتیش کے بعد بھی مکمل کرنے کے بعد عالم کو دیا گیا ہے کہ اس میں کہیں کوئی فرق نہیں، وہ نظر ثانی دوبارہ اس کو دیکھ لیں. جب کاپیوں کی تصحیح ہوئی، پروف دیکھے گئے، تب بھی ان میں ترمیم کی گئی. یعنی پہلی کاپی جو ہاتھ سے لکھی جاتی ہے اس کو مکمل کرنے کے بعد پھر احتیاط سے پڑھا گیا، اس کے نمونوں کو چیک کیا گیا، مسودوں کو. تو اس وقت بھی اس میں ترمیم رد و بدل کیا گیا جہاں بھی ضروری تھا. تو جب تک انہیں پورا اطمینان نہیں ہو گیا شاید نہیں کیا گیا. 2.5 سال لگ گئے، مگر ترجمہ ایسا شستہ رفتہ اور با محاورہ، شستہ رفتہ بہت زیادہ رواں دواں
جس میں کسی قسم کی تنگی اور رکاوٹ کا احساس نہیں تھا. تحریر بہت ہی مہذب اور روانی پر قائم تھی. پچھلے 50 برس میں ایسا کوئی ترجمہ شائع نہیں ہوا. مولوی صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے اپنی تمام کتابوں میں ترجمہ القرآن ہی پسند تھا اور میں نے اور سب کتابیں دوسروں کے لیے لکھی ہیں. یہ میرا توشہ آخرت ہے, میں نے اپنے لیے کیا ہے. ٹھیک ہے بچے, کل ملیں گے.